دعوے اور اعلانات تو اپنی جگہ، لیکن پشاور میں میٹرو بس سروس منصوبہ ایک بار پھر تاخیر کا شکار ہو گیا۔ صوبائی حکومت نے پہلے جولائی اور پھر اگست میں منصوبے پر عملی کام کا اعلان کیا، لیکن اس پر ابھی تک کام شروع نہ ہو سکا، حالانکہ ایک ہفتے قبل ہی اس کے ٹینڈر کھولے گئے تھے۔ ہمارے جو کنسلٹنٹس ہیں اور جو ٹیکنیکل ٹیم ہے وہ اس کی ایویلیویشن کرے گی، اس کو چیک کرے گی فرام آل اسپیکٹس، اور کل تک ہوپ فلی وہ اس کا فائنینشیل کا رزلٹ تیار کر لیں گے۔ کام کا آغاز تو درکنار، ٹھیکے کے لیے کمپنی کے نام پر بھی اتفاق نہ ہو سکا۔ صوبائی حکومت نے تاخیر کی ذمہ داری بھی ڈال دی وفاقی حکومت پر۔ مرکزی حکومت نے ہمارا ٹائم جو ضائع کیا، بار بار ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ریلوے کی زمین ہم آپ کو لیز پر دیں گے، دو سال اس میں مرکزی حکومت نے ہمارے ضائع کیے، لیکن پھر بھی ہمارے حوصلے بلند ہیں۔ ذرائع کے مطابق منصوبے میں پی ڈی اے سمیت متعلقہ اداروں کو شدید تکنیکی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کیمرہ مین عابد خان کے ساتھ طارق وحید، سما، پشاور۔